بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سامنے دیکھیں یہ شیر کی مکھیاں ہیں. مسجد کی حفاظت کرنے کے لیے مکھیوں نے بھی مسجد کو گھیرا ہوا ہے. کاش کہ میرا چیف جسٹس ان مکھیوں کو دیکھ کے بھی اس سے سبق حاصل کر لے. یہ سب شیر کی مکھیاں ہیں. یہ دیکھیں آپ ہاں